ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، کل سے جو ہے ایک شعر جو ہے پورے از حسن گوردوی کی جو ہے یوٹیوب پر اور جو ہے فیس بک پر اور ہمارے واٹس ایپ پر جو ہے بہت گردش کر رہی ہے۔ ہم نے سوچا کہ آپ کے سامنے بھی یہ شعر پیش کروں کہ اور یہ کرناٹک کی بہادر بیٹی کے کارنامے پر کلام ہے کہ آئی ہے لبوں پر تیری تکبیر سے مسکان، آئی ہے لبوں پر تیری تکبیر سے مسکان، شیطان بھی تکبیر کی ہیبت سے پریشان۔ تو بنت سمیہ ہے تعقب میں ابو جہل، تو بنت سمیہ ہے تعقب میں ابو جہل، نیزوں کے تلے تو نے پڑھا کلمہ ایمان۔ تکبیر مسلسل کی فلک گیر صدائیں، تکبیر مسلسل کی فلک گیر صدائیں، ابلیس کے ٹولوں کے لیے باعث خلجان۔ تو بنت ابو ذر ہے تیرے گرد ہیں دشمن، تو بنت ابو ذر ہے تیرے گرد ہیں دشمن، ہمت پہ تیری آج ہے انگشت بدندان۔ پردہ میں کیا تو نے ادا حق جسارت، پردہ میں کیا تو نے ادا حق جسارت، تو فخر سے چلا کہ میں ہوں بنت مسلمان۔ تکبیر سے لرزیدہ ہے ایوان شیاطین، تکبیر سے لرزیدہ ہے ایوان شیاطین، حیرت میں گرفتار ہے فرعون و حامان۔ اے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، اے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کنیزوں، پردے میں رہو کہتی ہے یہ آیت قرآن۔ تو ناظرین یہ تھا کچھ چند اشعار۔ ناظرین ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔